बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। खबर शामिल करते हैं खैरपुर नातिन शाह से। चेहले में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। खैरपुर नातिन शाह में चेहले में इमाम हुसैन के सिलसिला में काफिले मरकजी इमाम बारगाह पहुंचना शुरू हो गए। मरकजी इमाम बारगाह सैयद पीर शाह में नमाज ज़ोहरैन के बाद मजलिस अज़ा मुनक़िद की जाएगी। मजलिस अज़ा के बाद अलमदार चौक से मरकजी जुलूस आलम अब्बास के हमरा बरामद होगा। मरकजी जुलूस के रास्तों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। पुलिस और रेंजर्स सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम देंगे। जुलूस के रूट पर निगरानी की खुसूसी इंतजाम, दाखिली खारजी रास्तों पर सख्त चेकिंग जारी। ज़िला इंतजामिया और पुलिस की जानिब से अज़ादारों को हर सहूलियात और फुल सिक्योरिटी फराहम करने के इकदाम किए गए हैं। चेहले में इमाम हुसैन के मौका पर अमन अमान बरकरार रखने के लिए सिक्योरिटी हाई अलर्ट की गई। खबर शामिल करते हैं बहावलनगर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ अदनान नज़ीर की इस रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर सैयद मोहम्मद अब्बास शाह का बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, निकासियाब के इंतजाम का जायजा। बहावलनगर डिप्टी कमिश्नर सैयद मोहम्मद अब्बास शाह ने हालिया बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ बाजारों, शाहराहों और नशीबी इलाकों का तफसीली दौरा किया। इस मौके पर वासा की टीमें और मुतल्लिका महकमों के अफसरान भी इनके हमरा मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर को वासा हुकाम ने मुख्तलिफ मुकामात पर निकासियाब के जारी ऑपरेशन, मशीनरी की कारकर्दगी और पानी की फौरी निकासी के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी। सैयद मोहम्मद अब्बास शाह ने हिदायत की कि तमाम मुतासरा इलाकों से बारिशी पानी की जल्द अज जल्द निकासी यकीनी बनाई जाए ताकि शहरियों को आमदरफ्त में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। उन्होंने मुख्तलिफ मुकामात पर सफाई सुथराई, सीवरेज सिस्टम और वासा की कारकर्दगी का भी जायजा लिया और मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की है कि फील्ड में मौजूद रहकर निकासियाब के अमल की मुसलसल निगरानी करें। डिप्टी कमिश्नर ने कहा है कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत के मुताबिक शहरियों को फौरी रिलीफ फराहम करना ज़िला इंतजामिया की अवलीन तरजीह है और इसके सिलसिला में किसी किस्म की गफलत या कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि बारिश के दौरान और बाद तमाम इदारे बाहमी राब्ते के साथ मुतहरिक रहें ताकि अवाम को बर वक्त सहूलियात फराहम की जा सके और शहरी मामूलात ज़िंदगी जल्द बहाल हों। सेवन शरीफ तहसील रिपोर्टर अल्लाह बख्श तोई सेवन चेहलम हज़रत इमाम हुसैन के सिलसिला में वादी हुसैन से मजलिस वहदत अल मुस्लिमीन पाकिस्तान चीफ ऑर्गेनाइजर जामशोरा सफदर हुसैन नजवी की क़यादत में दरगाह हज़रत कलंदर लाल शहबाज तक एक यादगार और तारीखी मशी का इनेकाद किया गया, जिसमें मोमिनीन ने बड़ी तादाद में शिरकत करके इश्क़ अहले बैत का वालहाना इजहार किया। शुरका की भरपूर शिरकत और मुनज़्ज़म अंदाज ने इस मशी को सेवन शरीफ की एक यादगार मजहबी सरगर्मी बना दिया। वादी हुसैन में न्याज खाने, चाय और शरबत का बेहतरीन इंतजाम किया गया, जबकि पूरे रास्ते में सेवन शरीफ के मुख्तलिफ मुकामात पर मोमिनीन की जानिब से न्याज सबील का एहतमाम और शिरकाए मशी का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। मशी काफिला दरगाह हज़रत कलंदर लाल शहबाज पर पहुंचकर मुल्क पाकिस्तान की इस्लामती इत्तेहाद, उम्मत, तमाम मोमिनीन की खैर आफियत और बिलखुसूस इस्लामी जमहूरिया ईरान के अमन, इस्तेहकाम और कामयाबी के लिए खुसूसी दुआएं की गई हैं। इस कामयाब और पुरअमन मशी के इनेकाद में ताउन करने पर हम चेयरमैन म्यूनसिपल सेवन सैयद शहजाद हैदर शाह, असिस्टेंट कमिश्नर सेवन बाबर अली बलोच, DSP सेवन फराज अली मितलूट, पुलिस डिपार्टमेंट रेस्क्यू 122 सेवन के तमाम सरान और सैयद अब्दुल्ला शाह इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज डायरेक्टर डॉक्टर मोइनुद्दीन सिद्दीकी की जानिब से सेवन बेहतरीन इंतजाम, सिक्योरिटी, सफाई और तिब्बी सहूलियात की फराहमी ने इस बाबरकत मशी को कामयाब बनाने में अहम किरदार अदा किया। खबरों के सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं मिट्टी से। हमारे ब्यूरो चीफ शबाश कोटक के साथ कैमरामैन विवेक परमार मिट्टी। डिप्टी कमिश्नर थरपाकर और SSP थरपाकर का इमामों के 40वें के मौका पर मिट्टी शहर का दौरा, इंतजाम का जायजा। डिप्टी कमिश्नर थरपाकर अब्दुल हलीम जागिरानी और SSP थरपाकर आरिफ अजीज़ ने इमामों के 40वें के मौका पर मिट्टी शहर का दौरा करके इंतजाम का तफसीली जायजा लिया। दोनों अफसरान ने इमामों के 40वें के मौका पर निकलने वाले जुलूसों में शिरकत करके सिक्योरिटी, सफाई, पानी समेत दीगर ज़रूरी इंतजाम का जायजा लिया। इस मौके पर मजहबी रहनुमाओं से मुलाकात करके जुलूसों के रूट और इंतजाम के हवाले से मालूमात भी हासिल की गई। डिप्टी कमिश्नर थरपाकर और SSP थरपाकर ने कहा है कि जुलूसों के पुरअमन इनेकाद के लिए तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। जुलूसों की सिक्योरिटी के लिए पाक रेंजर्स और पुलिस के एहलकार ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। इंतजामिया की जानिब से शहरियों से भी अपील की गई है कि वो कानून पर अमल करें और इंतजामिया से ताउन करें ताकि ये मुकद्दस दिन अकीदत एहतराम से मनाया जा सके। ज़राई शोबे की तरक्की और काश्तकारों की फलाह बहबूद के लिए पंजाब भर में इक़दाम का सिलसिला जारी। इसी सिलसिला की एक कड़ी के तौर पर तहसील खारियां के तारीखी कस्बे डंगा में एक शानदार मेगा फार्म्स ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात देखते हैं तहसील कुंजा से मोहम्मद सनाउल्लाह मिट्टू की इस रिपोर्ट में। डायरेक्टर प्लांट प्रोटेक्शन, पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल ऑफ पेस्टिसाइड्स गुजरात डॉक्टर खिजर हयात की खुसूसी काविशों से तहसील खारियां के कस्बे डिंगा में एक शानदार मेगा परफॉर्मर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम का कामयाब इनेकाद किया गया।
اس تقریب کا بنیادی مقصد کاشتکاروں اور ڈیلرز کو جدید زرعی طریقوں اور کیڑا مار ادویات کے محفوظ استعمال سے آگاہ کرنا تھا۔ ڈائریکٹر ڈاکٹر خضر حیات نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے زور دیا کہ زرعی پیداوار میں اضافے اور انسانی صحت کے تحفظ کے لیے مربوط طریقہ انسداد IPM کا اپنانا ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ کاشتکاروں کو چاول اور سبزیوں کی کاشت میں کیڑوں سے بچاؤ کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ پروگرام کے دوران ڈاکٹر خضر حیات اور دیگر ماہرین نے کاشتکاروں اور ڈیلرز کو درج ذیل اہم موضوعات پر تفصیلی تربیت دی۔ چاول اور سبزیوں کا مربوط طریقہ انسداد IPM، پری ہارویسٹ کنٹرول PHI اور کیڑا مار ادویات کے باقیات کے انتظام کا طریقہ، افلاٹاکسن مینجمنٹ اور اس کے نقصانات، ممنوعہ ادویات پروہیبٹڈ پیسٹی سائیڈز کی شناخت اور استعمال سے پرہیز، ادویات کی زیادہ سے زیادہ باقیات حد، MRL کا تعین، کیڑا مار ادویات کا محفوظ اور ذمہ دارانہ استعمال۔ اس موقع پر کاشتکاروں میں معلوماتی لیکچرز بھی تقسیم کیا گیا تاکہ وہ ان معلومات کو عملی طور پر استعمال کر سکیں۔ شرکاء نے اس تربیتی پروگرام کو بے حد سراہا اور اسے زرعی شعبے کی بہتری کے لیے ایک اہم قدم قرار دیا۔ تقریب کے اختتام پر ڈاکٹر خضر حیات نے کاشتکاروں اور ڈیلرز کے سوالات کی تفصیلی جوابات بھی دیے اور انہیں ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ بھاولپور سے ہمارے بیورو چیف موسم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر صوبائی وزیر چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیق کے زیر صدارت کمشنر آفس بھاولپور میں مونسون بارشوں اور ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے اقدامات کا اعلیٰ سطحی جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں کمشنر بھاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹھیا، DGPDM میں سیف انور جپا، ڈپٹی کمشنرز بھاولپور، بھاولنگر اور رحیمیہ خان سمیت متعلقہ اداروں کے افسران نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ضروری انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں، جبکہ ریسکیو 122 اور دیگر متعلقہ اداروں کو جدید مشینری اور ریسکیو آلات فراہم کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ حکومت پنجاب نے بھاولپور سمیت تمام اضلاع کو سیلاب سے تحفظ کے لیے مطلوبہ وسائل مہیا کر دیے ہیں۔ عوام اور مال مویشی کے محفوظ انخلاء کے ساتھ ساتھ ممکنہ متاثرہ علاقوں میں وبائی امراض کی روک تھام کے لیے ویکسینیشن بھی جاری ہے۔ اجلاس کو بریفنگ دیتے ہوئے کمشنر عرفان علی کاٹھیا نے بتایا کہ حالیہ بارشوں کے دوران رحیمیہ خان میں 55 افراد اور 849 مال مویشی کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا، جبکہ بہاولپور ڈویژن میں 73 فلڈ ریلیف کیمپ قائم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 56 موٹر بوٹس، 93 ریسکیو ایمبولینسز، 74 ڈی واٹرنگ پمپس اور 21 فائر بریگیڈ گاڑیاں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مختص ہیں، جبکہ حفاظتی بندوں کی مرمت کا کام بھی تیزی سے جاری ہے۔ DGPDM میں سیف انور جپا نے کہا کہ تمام محکمے فیلڈ میں مکمل طور پر متحرک ہیں اور پنجاب بھر میں صورتحال کی مسلسل نگرانی کی جا رہی ہے۔ بھاولپور سے ہمارے بیورو چیف موسم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت بھاولپور میں صحت عامہ سے متعلق اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد ہوا، جس میں تھیلیسیمیا یونٹ، برن یونٹ، چلڈرن اسپتال، کارڈک سینٹر اور کڈنی سینٹر کی کارکردگی اور جاری ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر بھاولپور کا تھیلیسیمیا یونٹ جلد مکمل کیا جائے گا۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو تمام باقی ماندہ ترقیاتی کام فوری مکمل کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے واضح کیا کہ تھیلیسیمیا کے شکار بچوں کے علاج میں کسی قسم کی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ خواجہ سلمان رفیق نے بتایا کہ حکومت پنجاب تھیلیسیمیا یونٹ کے لیے فنڈز فراہم کر چکی ہے اور تمام ترقیاتی فنڈ شفاف انداز میں صرف منصوبے کی بروقت تکمیل پر خرچ کیے جائیں۔ اجلاس میں برن یونٹ، چلڈرن اسپتال، کارڈک سینٹر اور کڈنی سینٹر کو درپیش مسائل اور ضروریات کا بھی جائزہ لیا گیا، جبکہ جدید طبی آلات کی فراہمی اور معیاری علاج یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کی ہدایت جاری کی گئی۔ صوبائی وزیر صحت نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ عوام کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ الہ آباد پیر طریقت حضرت سید نذیر احمد شاہ گیلانی کے روحانی مشن کا تسلسل، ہفتہ وار محفل میلاد کا انعقاد۔ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت سید نذیر احمد شاہ گیلانی کے قائم کردہ روحانی دینی مشن کے تسلسل میں ہفتہ وار محفل میلاد ہر ہفتے الہ آباد میں اکبر خان کی رہائش گاہ پر صاحبزادہ سید فیض عربی گیلانی کے زیر صدارت نہایت سادگی اور عقیدت کے ساتھ منعقد کی جاتی ہے۔ محفل میں محدود تعداد میں مقامی عاشقان رسول شریک ہوتے ہیں، جہاں تلاوت قرآن مجید، نعت رسول مقبول، درود و سلام اور ذکر مصطفیٰ کی سعادت حاصل کی جاتی ہے۔ آخر میں صاحبزادہ سید فیض عربی گیلانی ملک و ملت کی سلامتی، امت مسلمہ کے اتحاد اور مرحومین کے اصالِ ثواب کے لیے خصوصی دعا کرواتے ہیں، جبکہ شکر کی توازہ کے لیے لنگر بھی پیش کیا جاتا ہے۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ اس روحانی سلسلہ کے تسلسل سے محبت رسول اور دینی اقدار کو فروغ مل رہا ہے اور صاحبزادہ سید فیض عربی گیلانی اپنے بزرگوں کے مشن کو اخلاص کے ساتھ آگے بڑھا رہے ہیں۔ ہارون آباد جماعت اسلامی کے رہنما ڈاکٹر عارف ملک کا کہنا ہے کہ پاکستان کی حقیقی سیاسی قیادت کا
اب راستہ مزید نہیں روکا جا سکتا۔ یہی قیادت ملک کے حالات کو درست سمت پر لے جا سکتی ہے اور پاکستان کے عوام کو مشکلات سے نکال سکتی ہے۔ کرپٹ بددیانت حکمران اس ملک کے مسائل کا حل نہیں نکال سکتے بلکہ ملک کو مزید مشکلات میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ موجودہ سیاسی نظام پاکستان کو اور پاکستانی عوام کو تحفظ فراہم نہیں کر سکتا۔ اس نظام نے ایک ملک کی عوام کو بھوک اور مہنگائی جیسے مسائل میں دھکیل کر رکھ دیا۔ جماعت اسلامی پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی عوام کے تحفظ کی ضمانت ہے۔ بلا وجہ جماعت اسلامی پر تنقید کرنے کا سلسلہ اب روک جانا چاہیے۔ یہی جماعت اسلامی پاکستان کے حالات کو درست سمت میں لے جا سکتی ہے جس کا ماضی اس جماعت کے کردار کی گواہی دے رہا ہو۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان اس قوم کی مشکلات کا حل پیش کر رہے ہیں۔ ہمیں ان کے اس سوچ سے اتفاق کرنا چاہیے۔ پہلے آزمائیں پھر الزام لگائیں۔ پاکستان کے حالات اس وقت پوری قوم سے بہت سے سوالات پوچھ رہے ہیں۔ ان تمام سوالات کا ایک ہی جواب ہے، جماعت اسلامی پاکستان، خوشحال پاکستان اور مضبوط پاکستان۔ خوشحال عوام 7 مارچ جماعت اسلامی پاکستان کے سنگ موجودہ نظام کے خلاف اٹھنا ہوگا۔ پاکستان کے عوام ان حکمرانوں کی بدمعاشیوں اور عیاشیوں کا بوجھ مزید نہیں اٹھا سکتے۔ غازی آباد لاہور میں اے ایس آئی کی لڑکی سے مبینہ زیادتی کا معاملہ، کارروائی میں تاخیر اور افسران کو لا علم رکھنے پر ڈی آئی جی آپریشنز کا اظہار برہمی۔ رات کے تھانہ غازی آباد کا دورہ، ایس ایچ او سمیت پورا تھانہ معطل کر دیا۔ مزید تفصیل جانتے ہیں کرائم رپورٹر عمران جٹ سے۔ عمران، بتائیے گا یہ سارا کیا معاملہ ہے؟ ہاں جی بالکل، یہ معاملہ رات 1:30 بجے کے قریب پیش آیا ہے۔ ڈی آئی جی فیصل کامران اور ایس ایس پی آپریشن فوری طور پر جو ہے خود غازی آباد تھانہ کا وزٹ کیا اور یہ وزٹ کرنے کے بعد انہوں نے ایس ایچ او جو محمد شہریار ہیں اور اس کے ساتھ جو تمام تر تھانے کا عملہ ہے اس کو معطل کر دیا۔ ان کو فوری طور پر جو ہے رپورٹ لکھوا دی گئی۔ اصل میں یہ واقعہ 2 دن پہلے پیش آیا تھا جہاں پر انویسٹیگیشن اے ایس آئی ہیں عمران، انہوں نے معذور خاتون کو لے کر جو ہے تھانے آئے جہاں پر مبینہ طور پر فرنٹ فلور پر زیادتی کا نشانہ بنایا۔ اس کے بعد جب اس چیز کا اعلیٰ افسران کو علم ہوا تو سید ذیشان رضا ڈی آئی جی انویسٹیگیشن جو ہے انہوں نے فوری طور پر اے ایس آئی عمران کے خلاف مقدمہ درج کیا اور جو انچارج تھے ان کو کلوز لائن کر دیا گیا۔ لیکن ڈی آئی جی فیصل کامران کا کہنا تھا کہ تھانے میں اس طرح کا کام ہوا ہے تو تم نے افسران کو پہلے آگاہ کیوں نہیں کیا، اور تھانہ جو ہے اس کی ذمہ داری جو ہے ایس ایچ او پر ہوتی ہے، تو جو فرنٹ ڈیسک کا عملہ تھا اس کے سامنے سے وہ گزر کر گئے ہوں گے، انہوں نے بھی اطلاع نہیں دی، اسی لیے تو جو ہے تھانے کا سارا عملہ اس کو معطل کر دیا گیا اور وہاں پر نئے جو ایس ایچ او ہیں علی زیب دستگیر ان کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ کیونکہ شہر بھر میں اس وقت سیکورٹی پر ڈیوٹی تعینات ہے تو ان کا کہنا تھا کہ سیکورٹی سے واپس آتے ہی یہ سب کلوز لائن جائیں گے اور نیا عملہ جو ہے اس تھانے پر ڈیوٹی سر انجام دے گا، اور اس طرح کی حرکت اور اس طرح کے جو کارنامے کبھی بھی جو ہے ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا اور ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مشہور کاروباری شخصیت حاجی برکت مغل کے صاحبزادے خلیل مغل ملیشیا والے اپنے خالق کی سے جا ملے۔ ان کے نماز جنازہ سلامت محلہ مونی روڈ پر ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں سیاسی سماجی شخصیت اور کاروباری شخصیت نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے بابر بھٹی اپنی رپورٹ میں۔ جی، حاجی برکت مغل کاروباری شخصیت کے صاحبزادے خلیل مغل ملیشیا والے جو آج مورخہ 4 اگست کو اپنے حقیقی خدا سے جا ملے، جن کا نماز جنازہ رہائش گاہ سلامت محلہ مونی روڈ پر ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں سیاسی و سماجی شخصیت اور کاروباری شخصیت نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ نماز جنازہ کے بعد میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں رانا سلطان عثمان گرایا افضال مغل رحیل مغل اور دیگر دوست احباب نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ جی، ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے لاہور انعام اللہ کے احکامات پر ڈویژنل کمرشل آفیسر ریلوے لاہور کا چھٹی کے روز رات کے راولپنڈی سے لاہور آنے والی راول ایکسپریس ٹرین 106 ٹاؤن سیالکوٹ سے کراچی جانے، کراچی سے سیالکوٹ آنے والی لاما ایکسپریس اور لاہور سے راولپنڈی جانے والی سبق خرام ریل کار ٹرینوں پر اچانک چھاپے۔ مزید تفصیلات بتا رہی ہیں ہماری لیڈی رپورٹر رخسانہ نور اپنی رپورٹ میں۔ جی بالکل، ڈویژنل کمرشل آفیسر لاہور عبداللہ اشیا نے چھپی کے دوران بلا ٹکٹ سفر کرنے والے مسافروں سے کرایہ و جرمانے کی مد سے 1,66,670 روپے موقع پر وصول کیے گئے، جو کہ سرکاری خزانے میں جمع کروا دیے گئے۔ اس کے علاوہ سب اسٹینڈرڈ اشیاء فروخت کرنے پر علامہ اقبال ایکسپریس ٹرین کے ڈینیکار کنیکٹر کو 5,000 روپے جرمانہ کیا گیا اور اشیاء بھی ضبط کر لی گئی۔ کمرشل انسپیکٹر محمد اکبر گجر اور فیصل نذیر کے علاوہ ٹکٹ چیکنگ اسکواڈ بھی ڈی سی او ریلوے کے ہمراہ تھا۔ لاہور سے رپورٹ کر رہے ہیں سینئر کرائم رپورٹر احمد علی۔ چہلم حضرت امام حسین کے موقع پر
DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान का चेहलम हज़रत इमाम हुसैन। DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान का मरकजी जुलूस के रूट का दौरा। मरकजी जुलूस हवेली अलिफ शाह से अपनी मंजिल की जानिब रवाना। DIG ऑपरेशंस ने सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। DIG ऑपरेशंस ने जुलूस के रूट, दाखिली खारजी रास्तों और सिक्योरिटी पॉइंट का तफसीली मुआयना किया। इस मौके पर इनका कहना है कि 20 सफ़र के जुलूस मजालिस के लिए लाहौर पुलिस का जामिया सिक्योरिटी प्लान मौसर अंदाज में जारी है। शहर भर में 41 मजालिस और 12 जुलूसों को सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। मरकजी जुलूस पर अज़ादारों की हिफाजत के लिए 10,000 पुलिस अफसरान एहलकार तैनात किए गए हैं। मरकजी जुलूस के रूट पर बुलंद इमारतों पर स्नाइपर्स हसास मकामात पर खसूसी सिक्योरिटी तैनात की गई है। जुलूस के रूट से महलका 324 गलियां कंटेनर्स, खारदार तारों और कनातों से महफूज बनाई गई हैं। सेफ सिटी और निजी CCTV कैमरों के जरिए जुलूस की लम्हा बलम्हा मॉनिटरिंग की जा रही है। जुलूस के इख्तिताम रोज़ादारों की पुरअमन अखलाक तक तमाम अफसरान एहलकार अपनी ड्यूटी पॉइंट पर मौजूद रहेंगे। शहरी पुलिस से ताउन करें, किसी भी मशकूक सरगर्मी की फौरी इत्तला दें। खबर शामिल करते हैं मिर्ज़ा अब्दुल जब्बार बेग की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ जेहलम में हल्का LA 39 जम्मू 6 इलेक्शन में नौजवान सियासी शख्सियत अज़म शेख ने गवर्नमेंट चौधरी अल्ताफ़ हुसैन स्कूल के बाहर पोलिंग लगाया, जिसमें मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमाओं का दौरा। मज़ीद सुनते हैं इन्हीं की ज़ुबानी। और इन्होंने बहुत ही अच्छे अंदाज में जो कि हल्का LA 39 जम्मू 6 मुस्लिम लीग नून का पोलिंग भी लगाया और उसके जो कैंडिडेट है उनको सपोर्ट भी किया। इनके पोलिंग पर जो जिला जेहलम के अहम सियासी रहनुमा है वो भी आए। आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं ये कैसा अमल जारी रहा इलेक्शन का। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा, आपने अपना कीमती वक्त निकाला और हमारे पास तशरीफ़ लाए। दूसरा, इलेक्शन के हवाले से हम हाजी मिर्ज़ा राशिद नदीम साहब, अंकल चौधरी फ़रख अल्ताफ़ साहब, बिलाल अज़हर कियानी साहब, जनाब चोई सईद इकबाल साहब MPA साहब, जनाब हाफ़िज़ एजाज साहब और तमाम दीगर दोस्त हमारे जिसमें राजा ज़फ़र साहब हैं, नवाबज़ादा तालब मेहदी साहब, इन सब का अपने गरीब खाने पे तशरीफ़ आवरी पर इंतहाई मशकूर हैं और इनका शुक्रिया अदा करते हैं। इनकी मेहनत और काविश और लगन से ये इलेक्शन हम जीते हैं और तमाम अपनी जो टीम है हमारी, हाजी मिर्ज़ा राशिद नदीम साहब की जो टीम है, हमारी जो टीम है, उन सब की मेहनत काविश की वजह से ये इलेक्शन हमने क्लीन स्वीप करके जीता है और हम इन सब को मुबारकबाद, दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं और हमारे सब वर्कर को शेख अज़म मेरी तरफ से सबको मुबारकबाद दिल की गहराइयों से। कमालिया थाना BC के दूर नई आबादी जखर में अफसोसनाक वाकया, 2 बच्चों की मां ने खुद को आग लगा ली। 34 साला जरीन बीबी शदीद झुलसने के बाद इस मौके पर ही जान की बाजी हार गई। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक खातून ने घरेलू नशाकी और गुर्बत की वजह से पेट्रोल डालकर खुदसूजी की इत्तला मिलते ही थाना BC पुलिस मौके पर पहुंच गई। क्राइम सीन से शाहिद इकट्ठे कर लिए गए। वाकया कत्ल है या खुदकुशी, पुलिस ने तमाम पहलुओं से तहकीकात का आगाज कर दिया। कमालिया में चेहलम 14 करबला नहायत मजहबी की एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। इस मौके पर शबीह जुलजना का मरकजी जुलूस मरकजी इमाम बारगाह से बरामद हुआ, जिसमें अज़ादारों की बड़ी तादाद शरीक। मरकजी जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों मोहल्ला हाजी चौक, पीर शाह और न्याज बाजार से होता हुआ रात के करबला मौला रेलवे रोड पहुँच कर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस के सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम किए गए। CCTV कैमरों के जरिए मुसलसल निगरानी की जा रही है, जबकि पंजाब पुलिस एलीट फोर्स और फाल्कन फोर्स के एहलकार बड़ी तादाद में तैनात हैं ताकि जुलूस के दौरान अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखी जा सके। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें ऑन न्यूज़।